अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, रवां हफ्ते का पहला हस्बे हाल और आपका मेज़बान जुनैद सलीम। इस नशिस्त में मेरे साथ है नाजिया बेग और आपके इस शो की जान अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा डॉलर जो है उसने 100 पूरा कर दिया। यानी पहली दफा ऐसा हुआ है पाकिस्तान में कि पाकिस्तान का जो रुपया है वो 100 रुपया एक डॉलर से उते हो गया है। हाय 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 हाय, हमारा को क्रिकेट का खिलाड़ी तो 100 कर नहीं सका, इधर डॉलर ने 100 कर लिया पूरा। डॉलर को वेस्ट इंडीज ही ले जाओ साथ यार तुम्हें मजाक की सूझी हुई है। अरबों रुपया कम हो गया मेरा, तुम्हें पता है? अरबों रुपया? अच्छा, और क्या अरबों रुपया? जब ये डॉलर की कीमत जो है ये बढ़ती है ना, अगर 10 रुपये मिसाल बढ़ी है जी, तो आपके जो जेब में 100 रुपया है वो तो सीधा सीधा 90 रुपये रह गए ना। और मेरे पास तो पहले को 25-26 हजार रुपया था। देखो ना क्या, सॉरी यार ये काट देना, बीच में से 12,000 रुपया मैंने तुम्हारी परजाई से छुपा के रखा हुआ था। अच्छा, तुम्हारी मेहरबानी। बहुत जुल्म हुआ है वैसे। हाय हाय हाय, पता नहीं किस तरफ को जा रहे हैं। ऊपर से सागदार साहब अभी तड़ी भी एक लगा रहे हैं कि IMF से हमको भीख नहीं मांग रहे, हम उसके मेंबर हैं। वैसे डार साहब मैं माफी चाहता हूँ, मेंबर हम वो नहीं है जो किसी को कर्जा देने चाहते हैं या मदद करने जाते हैं। हम सिर्फ वो मेंबर हैं जो मांगने चाहते हैं। IMF में हमारी क्या वैल्यू है हजूर? बंदे तो कहीं रह गए। हमारे पाकिस्तान का तो सप भी IMF के सामने जाए तो वो भी ऐसे कर देते। और इंसानों का तो हाथ उधर है ही ऐसे, पकड़ पकड़ के भी सीधा करती हैं तो नहीं, सलूट भी मारने की कोशिश करते हैं तो ऐसे मार के ऐसे कर देते। जैसे बारात में पांड आते हैं तो वो बेचारे लाड़े को देख के ऐसे ही हो जाते हैं, जो मर्जी कर ले, बेशक वो खिंच खिंच के हाथ नीचे करो फिर ऐसे हो जाते हैं। जितनी देर लाड़ा सामने रहता है पंडों का हाथ ऐसे ही रहता है। बिल्कुल इसी तरह IMF के सामने हमारा हाथ भी ऐसे ही रहता है। अच्छा यार, वैसे दाद देने को जी नहीं चाहता। हमारा जो भी वजीर खजाना आता है वो IMF से कर्ज लेने के बाद कोई ना कोई इस तरह की जस्टिफिकेशंस निकाल लेता है, अपना बाकायदा कारनामा डिक्लेयर करता है कि मैंने कामयाब मुज़ाकरात किए। आज इस आगदार साहब फरमा रहे थे कि हमने सर्कुलर डेट के खात्मे के लिए जो इकदाम किए उससे दुनिया हैरान रह गई है। नहीं, हैरान तो वाकई सारी दुनिया को हमने कर दिया हुआ है, गैर मुस्लिम तो कहीं रह गए। अब तो हमारे मुसलमान भाई जो हैं वो भी हैरान हो जाते हैं, फिर आ गए हुए तो किन्नी बारी झाड़ी है तो सुनते नहीं है। और ऊपर से हर बंदा जो है वो कर्जा लेने के बाद ये जरूर प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है कि भाई जी हमने कोई मुल्क की वकार और इज्जत का सौदा नहीं किया, अपनी शराइत पे कर्जा हासिल किया। भाई वो शराइत तो तुमने बता दी जो आपने बतानी थी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जो बताने जोगी थी। जो अमेरिका की शराइत मान के कर्जा लेके आए हो वो भी तो बताओ ना, वो तो तुमने कभी नहीं बतानी। वो आके फिर अगली हुकूमत बताती है कि भाई जी पिछली हुकूमत ये मुआहदा कर गई हुई है, हमारा कोई कसूर नहीं, अमेरिका बहादुर बड़ी तगड़ी चीज है। बंदा पूछे IMF ने आपकी सुननी है या अमेरिका की सुननी है? अमेरिका जो कहेगा वही होगा, अमेरिका जो भी कहता है वो बिल्कुल ठीक कहता है। नहीं यकीन तो ये मिस्र देख ले क्या हो गया। मिस्र में अमेरिका का ख्याल है कि मुर्सी हुकूमत को हट जाना चाहिए था, सो हट गई। बिल्कुल उनको नहीं अच्छी फील हुई। जाहिर है यार अमेरिका सियाना बंदा को पागल तो नहीं। मेरा ख्याल है अमेरिका सियाना तो है, लेकिन वक्त आ गया है कि अमेरिका को, अक़वाम आलम को और पूरी दुनिया के ख़ास तौर पर मुसलमानों को यकीन दिलाने के लिए कि अमेरिका उनके दिल और दिमाग जीतना चाहता है, कोई नया नजरिया बनाना पड़ेगा, कोई नया ढकोसला देना होगा, उनके हाथ में कोई नया चुनचुना थमाना होगा कि अब आप इससे खेलो। ये जो जमहूरियत का खेल है ना, और मुसलमानों को ये जमहूरियत के लॉलीपॉप देना, मेरा ख्याल है कि ये अमेरिका के लिए पेचीदगियां पैदा करता जा रहा है। अमेरिका कहीं पे मतलब स्याह को सफ़ेद, कहीं पे सफ़ेद को स्याह, ये अमेरिका के लिए मुश्किल होता जा रहा है। और ये मिस्र का मामला तुम्हारे सामने है यार, अमेरिका के पास कोई जस्टिफिकेशन है कि वहाँ पे मुर्सी हुकूमत को जो बरतरफ किया गया है उसके दबे लफ्ज़ों में उसको डिफेंड किया जा सके। लेकिन जाहिर है ये कोई ढकी छुपी बात तो नहीं है कि जो खेल भी खेला गया है अमेरिका की दरपर्दा क्या खुलेआम उसको हमायत हासिल थी। और इस वाक़े के बाद
ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ یہ سوچنا پڑے گا کہ مرسی حکومت کی برطرفی سے امریکہ نے پوری اقوام عالم کو اور مسلمانوں کو میسج کیا دیا ہے. دیکھو نا کہ وہ مسلمان آج کس پوزیشن میں ہیں جو ان اندرونی اختلافات اور دباؤ کا شکار تھے اپنے ہی بھائیوں کی طرف سے کہ آپ اگر معاشرے میں تبدیلی لانا چاہتے ہیں تو جمہوریت آپ کا راستہ نہیں ہے, یہ مغرب کا راستہ ہے, یہ امریکہ کا راستہ ہے. اور امریکہ نے بھی اسی بات کی حمایت کر دی کہ جمہوریت آپ لوگوں, یہ بڑی پوتر چیز ہے, یہ آپ لوگوں کے لیے نہیں ہے, یہ ہمارے معاشروں کے لیے. آپ اسی طرح آپس میں باہم دست و گریبان رہو, لڑتے رہو. اور اس نے لڑائی کا سامان بھی فراہم کیا ہے اور ان لوگوں کا موقف کو بہت حد تک کمزور کر دیا ہے جو اس بات کے حامی تھے کہ نہیں جی ہم تبدیلی لانا چاہتے ہیں اور بیلٹ کے ذریعے ہی لانا چاہتے ہیں. لیکن اب بیلٹ کے ذریعے تبدیلی لاتے ہیں اور بھاری اکثریت کے ساتھ لاتے ہیں تو نتیجہ آپ کے سامنے کہ آپ کو راتوں رات اٹھا کے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا جاتا ہے. اچھا جی, یہ جو دستوں گریباں ہوتا ہے یہ قمیض کے اندر ایسے دست ڈال کے اور گریبان میں سردانے کو کہتے ہیں دستوں گریباں. میں کتنی سیریس بات کر رہا ہوں. اچھا یہ قمیض پہننا نہیں سیریس بات. اچھا یار تم اپنی ڈگر چلو. حادثے سے بڑا سانحہ یہ ہوا یہ اس تمام معاملے میں جو اقوام عالم کی اور خاص طور پر برادر اسلامی ملکوں کی جو خاموشی ہے وہ زیادہ افسوسناک ہے. نہیں مگر کچھ لوگ جو ہیں وہ تو یہ کہتے ہیں کہ یہ جو مرسی تھا الیکٹ ہوا ادھر, اس نے حکومت میں بیٹھتے ہی کچھ ایسی غلطیاں کی تھیں جو نہیں برداشت ہوئی. یہ بتایا بھی تو جائے نا کہ کون سی ایسی بڑی غلطی کر دی تھی. اگر مرسی صاحب اقتدار میں آ کے کچھ نہ کرتے تو پھر یہ الزام عائد کر دیا جاتا کہ آپ اتنے بلند بانگ دعووں کے ساتھ اقتدار میں آئے ہیں تو آپ نے تو کوئی تبدیلی نہیں لے کے آئے معاشرے میں, تو آپ کے آنے کا فائدہ کیا. اگر انہوں نے آ کے چند جرنیلوں کا احتساب کیا ہے اور فلسطینیوں کے لیے اپنی سرحدیں کھول دی ہیں, امریکی جو امپورٹس تھیں ان پر کچھ پابندیاں لگا دی ہیں, تو اس میں کون سی ایسی قیامت کی بات تھی. وہ صدر تھا, مصر کا صدر تھا. اور مصر کے بارے میں بہرحال ہمیں یہ حقیقت ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اس وقت مصر جو ہے وہ امریکی جو ایکسپورٹس ہیں اس حوالے سے وہ دوسرا بڑا ملک ہے. تقریباً میرا خیال 6 ارب ڈالر سے زیادہ امریکہ وہاں پہ ایکسپورٹس کرتا ہے. تو امریکہ وہاں پہ بہرحال اپنی مرضی کی جو حکومت ہے وہ وہاں پہ نہ ہو, یہ امریکہ کے لیے برداشت کرنا بہرحال ایک مشکل کام تھا. اور اس میں تو بالکل ہی امریکہ کو یہ لے رہے نا, تم کہہ رہے جی کہ کچھ چیزیں جو امریکہ کی امپورٹ ہوتی تھی ان پہ پابندی لگا دی ہے, یہ کوئی چھوٹی بات ہے. امریکہ کی امپورٹ کے آگے پابندی لگانا تو ایسی ہے جیسے بندہ ٹیوبویل میں نہا رہا ہو تو وہ پائپ کے آگے کھڑا ہو جائے. اس کا تو پریشر ہی اتنا ہوتا ہے کہ بندہ کارٹون کی طرح اٹھ کے پچھلی کند کے ساتھ جا بیٹھتا اور صرف منہ سے اتنا فکر ہی نکلتا ہے کہ میں ٹیوبویل بند کر کے مینوں ڈاکٹر کو لے چلو. میں تمہیں بتا دوں کہ آنے والے دنوں میں امریکہ کے لیے مصر زیادہ مشکل ملک بن جائے گا. وہاں پہ یہ فیصلہ کرنا, آئندہ جو الیکشنز کروانے کے لیے راہ ہموار کرنا, یہ امریکہ کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا بلکہ مشکل سے مشکل تر ہوتا چلا جائے گا. عوامی ہمدردیاں ایک بار پھر زیادہ شد و مد کے ساتھ اخوان کے ساتھ ہوں گی. چلو چھوڑو یار ان باتوں کو. وہ کیا آغا اشر نے کہا ہوا کہ اپنا تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی لپیٹ تو, یہ جو آغا اشر نے کہا تھا اسی طرح کے کسی انسان نے کہا ہوگا نا یار, کسی کا بھی نام لے لے چل جاتا ہے. یہ جو اپنا یہ سکاٹ لینڈ یارڈ کیس چلا رہا ہے الطاف حسین صاحب کا, تمہارا کیا خیال ہے کہ یہ سکاٹ لینڈ یارڈ جو ہے برٹش پولیس یہ بالکل بہترین دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دے گی جی؟ یہ ماہرین اور عوام کی غالب اکثریت کا تو بہرحال یہی خیال ہے کہ اسکاٹ لینڈ یارڈ اپنی کمپٹنسی پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا اس معاملے میں اور وہ سچ کی تہ تک ضرور پہنچ جائے گا. مطلب اسکاٹ لینڈ یارڈ برطانوی پولیس کی کمپٹنسی اپنی جگہ, اس کا پروفیشنلزم اپنی جگہ, اس کی جو پروفیشنل انٹیگریٹی ہے وہ اپنی جگہ, لیکن بہرحال اس کیس کی نوعیت بھی ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے. وہ بالکل ایک خود مختار ادارہ ہے جس کو اپنی پریسٹیج جو ہے وہ تمام چیزوں سے زیادہ عزیز ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ اس معاملے میں اسکاٹ لینڈ یارڈ سے اوپر کی جو چند فورسز ہیں جو آپ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں,
ان کا جو دباؤ ہے اس کو خارج از امکان قرار نہیں دیا جا سکتا کہ 100% اسکاٹ لینڈ یارڈ جو ہے وہ سچ کو سامنے لے آئے گا. مطلب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی والا معاملہ غالباً 100% ایز اٹ از نہیں ہوگا. دودھ میں کہیں پانی اور پانی میں کہیں نہ کہیں دودھ ضرور ہوگا. نہیں یہ تو ایم کیو ایم والے کہہ بھی رہے ہیں نا کہ یہ لینڈ یارڈ جو ہے, کیا ہے اس کا نام, اسکاٹ لینڈ یارڈ. یہ جو اسکاٹ یارڈ ہے اس سے ہمیں انصاف نہ ملنے کا خدشہ ہے. ہاں لیکن وہ ایم کیو ایم والے تو کسی اور زاویے سے اس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں نا, لیکن بہرحال یہ خدشہ تو اپنی جگہ موجود ہے. جی ناظرین, اب ہم اپنے اینکر سے پوچھیں گے کہ ہانڈی پکاتے ہوئے پنڈیوں کی لیس کیسے ختم کرتے ہیں. اچھا, اس میں مزید بھنڈیاں ڈال دی جائیں. لیس بچ جائے گی وہ پلیز. پچھلی بھنڈیوں کی لیس تو ختم ہو جائے گی نا, وہ تو نئی بھنڈیاں نئی لیس لے کے آئیں گی. واہ واہ ناظرین, اسی طرح ہمارے ادھر خیانے کا بیڑا کرتے ہیں. ہمیں یہ لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا.